بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی والا بٹن دبا دیں اور لائک بھی کر دیں. یہ چھت والا پنکھا ہے, یہاں سے اس کی تار نا بالکل جل گئی ہے اور یہ شارٹ بھی مار رہا تھا, چل بھی نہیں رہا تھا. یہ دیکھیں پوری طرح سے تارے بالکل برسٹ مار گئی ہیں, جلی ہوئی ہیں تارے یہ, اور اس کے کنیکشن جو ہے دوبارہ نکالیں گے. دیکھو ہم نے اس کے کنیکشن نکال دیے اور اس کو پورے کو نا وارنش کر دیا. وارنش کرنے سے کوئلے بالکل جو شارٹ تھی اس کی شارٹیں ختم ہو گئی. وارنش کرنے سے کوئلے بالکل سخت ہو جاتی ہیں اور دوبارہ یہ شارٹ نہیں ہوتی ہے. جب اس کو ہم بیلن ٹھوکیں گے دوبارہ شارٹ نہیں ہوگا پنکھا. اس کے بعد جب تھوڑا سا دھوپ سکھا کے پھر اس کو اس طریقے سے فٹنگ کرنی ہے. اور نیچے والا جو اس کا بیرنگ تھا وہ بالکل صحیح تھا اور اوپر والا بیرنگ ہے یہ خراب ہے, تو یہ بیرنگ ہم چینج کر رہے ہیں گے. 62 کا بیرنگ ہے یہ, ہمیشہ بیرنگ جو ہے اس اوپر جو کٹورا ہوتا ہے اس میں لگانا ہے. پنکھے اسٹارٹر میں لگاؤ گے تو پھر وہ کبھی آپ کی فٹنگ صحیح نہیں بیٹھے گی. یہ کٹورے کے اندر بھی لگائیں تاکہ آپ کی فٹنگ جو ہے بالکل صحیح بیٹھے گی. پنکھے میں فٹ کر دیتے ہیں تو پھر وہ کٹورے کے اندر جو ہے نا بیرنگ صحیح نہیں بیٹھتا. بیرنگ لگانے کے بعد پھر اس کو اوپر سے یہ رکھ کے ایسے اور ایک طرف سے کوئی نٹ وغیرہ لگا کے ہلکا سا اس کو ٹائٹ کریں. پھر اس کو ہلکے ہلکے لگانے, پوری ٹائٹ نہیں کرنا, ہلکے ہلکے اس کو ٹائٹ کرنے, تینوں لگا دیے تاکہ آپ کے سوراخ آگے پیچھے اس کے نہیں ہوں گے. پھر آپ گول لوہے رکھ کے اوپر سے یہ چوٹ لگانی ہے اس طریقے سے. ابھی ہمارا پنکھا بالکل صحیح طریقے بیٹھ جائے گا. اس کے بعد یہ نٹ تینوں ٹائٹ کر دینا. اس کے بعد پھر یہ آخر میں اس طریقے سے چوڑی بٹھا کے ہاتھ سے ایسے ایسے گھمائیں گے تو پھر چوڑی چڑھ جائے گی. نٹ ایڈ کر کے یہ کاٹر پن جو ہے یہ اب لازمی لگانی ہے. اس کا جو کاٹر پن کا یہ ناس ساتھ بول رہے تھے وہ بھی لگا دیں. اس طریقے سے کاٹر پن کو اس کا منہ کھول دیں. اس کے بعد اس یہ کٹوری ہے اس کی نیچے والی, یہ لگا دیں. یہ ہمارا پنکھا دیکھو بالکل ڈنڈا اوپر سے گھما رہے ہیں, پھر کوئی آسانی سے کوئی ہلکا ہو گیا. اگر یہ پنکھے کے ساتھ گھوم رہا تھا, اب یہ جو تارے ہیں یہ والی ہماری رہنے گے, جس میں ہم نے ٹیپ لگایا ہوئے وہ ہماری اسٹارٹیں گے. اسٹارٹنگ اور رہنے کو ایک دونوں کو ملا دیں تو ہماری کمر بندے کی باقی دو بچے گی, ایک رہنے اور اسٹارٹنگ. اور اس پہ جو ہے نا کپسٹر لگانا ہے, اس طریقے سے کپسٹر لگا کے اس کو چیک کرنا ہے. جس پہ بلب سلو جلتا ہے وہ اسٹارٹنگ ہوتی ہے, جس پہ تیز جلتا ہے وہ رہنے ہوتی ہے. یہ دیکھیں اس پہ بلب تیز جل رہا ہے اور اسٹارٹنگ جو ہے سلو جل رہا ہے. اس طریقے ہمارے کنیکشن ہوتے ہیں. پھر اس کو اچھی طریقے سے ٹیپ کر دیں. ایک کومن کے ساتھ تار لگانے بجلی کا اور ایک رہنے پہ تار لگا کے اور پھر اس کو اچھی طریقے سے ٹیپ کر دیں. اس کو چیک کریں. یہ دیکھیں بالکل ہمارا پنکھا بالکل سیدھا چلے, اس طرف سے چلے گا تو سیدھا ہوگا, ادھر گھومو گیا تو ادھر الٹا ہوگا. اللہ حافظ.